اللہ الرحمن الرحیم. کل ایک فون آیا تھا میرے پاس, کسی نے پوچھا کہ محرم کے مہینے میں نیا کپڑا پہننا ناجائز ہے, حرام ہے, سوال کر رہے تھے. میں نے سوچا کہ چلیے یہ مسئلہ آپ کو بھی بتا دیا جائے, بہت حضرات ایسے ہوں گے یہ مسئلہ جانتے ہی نہیں ہوں گے. یاد رکھیں ایک اصول جو ہمیشہ میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں, حدیث میں یہ آتا ہے کہ عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. یہ حدیث بخاری شریف میں, مسلم شریف میں اور اسی طرح مشکات شریف میں صفحہ نمبر 27 پر موجود ہے. یہ ایک اصول ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے, کوئی ایسی بات آپ سے کوئی بتاتا ہے دین کے معاملے میں, اسلام کے بارے میں, قرآن و سنت کے بارے میں, شریعت کے بارے میں کوئی اگر ایسی بات بتا رہا ہے جو دین میں موجود ہی نہیں ہے تو اس کی بات رد کر دی جائے گی, اس کی بات کا کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا. تو اب یہ جو محرم کے مہینے میں نیا کپڑا پہننا, کوئی ایسی ممانعت نہیں ہے شریعت میں, بالکل آپ پہن سکتے ہیں. مسئلہ سمجھیے گا, محرم کے مہینے میں نیا کپڑا پہننا کوئی فرض نہیں ہے, واجب بھی نہیں ہے, ضروری بھی نہیں ہے, اسی طرح کوئی منع بھی نہیں ہے. آپ کی مرضی ہے, اگر آپ نیا کپڑا پہننا چاہیں گے تو پہن سکتے ہیں, نہ پہننا چاہیں تو نہ پہنیں, کوئی بات نہیں ہے. لیکن یہ سمجھنا کہ محرم کے مہینے میں نیا کپڑا پہننا ناجائز ہے, حرام ہے, گناہ ہے, نہیں پہن سکتے, یہ غلط فہمی ہے. کیونکہ شریعت جس چیز کو حلال قرار دے رہی ہے, آپ کو حرام قرار دینے کا حق کس نے دیا ہے؟ اسی لیے, اور یہ بہت بڑا جرم ہے, جس چیز کو شریعت حلال قرار دے رہی ہے اس حکم کو بدل دینا, حرام کو حلال, حلال کو حرام, یہ جو حکم بدل دینا, یہ بہت بڑا جرم ہے شریعت میں. اتنے بڑے مجرم آپ قطعاً نہ بنیں. ہاں اگر نہیں پہننا چاہیں تو مت پہنیے, لیکن یہ سمجھ کر نہیں پہن رہے ہیں کہ نہیں محرم ہے پہنوں گا نہیں, یا پھر یہ سمجھ رہے ہیں کہ محرم میں ناجائز ہے پہننا, یہ غلطی ہے آپ کی, اس غلطی کو دور کر لیں. صحیح بات یہ ہے کہ محرم میں اگر ضرورت ہو تو آپ نیا کپڑا پہن سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں, کوئی قباحت نہیں ہے. اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح سمجھتا فرمائے, آمین یا رب العالمین. ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.